أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال. وایسا عظیم الشان ہے جو تم کو دکھاتا ہے, یعنی اللہ ایسا عظیم و شان ہے, وہ تم کو دکھاتا ہے بجلی, خوفوں و طمع, ڈر کو اور امید کو, جس سے ڈر بھی ہوتا ہے اور امید بھی ہوتی ہے, طمع بھی ہوتی ہے. وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ, اور وہ اٹھاتا ہے بھاری بھاری بادلوں کو. وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ, اور رعد اس کی تحمید اس کے ساتھ اور اس کی تعریف کے ساتھ تسبیح کرتا ہے. ویسبح الرعد بحمدی والملائکۃ من خیفتی, اور سب فرشتے بھی اس کی تحمید و تسبیح کے اندر مشغول رہتے ہیں اس کے ڈر سے. ویرسل الصواعق فیصیب بها من یشاء وهم یجادلون فی اللہ وهو شدید المحال, اور وہ بجلیے بھیجتا ہے. فیصیب بها من یشاء, اور جن پر چاہے پھر گرا دیتا ہے. وہم یجادلون فی اللہ, اور یہ لوگ پھر بھی اس اللہ کے سلسلے میں, اس کی توحید کے سلسلے میں جھگڑ رہے ہیں. وہو شدید المحال, اور اس کی آن سخت ہے. وہو شدید المحال, وہ بڑا شدید القوہ ہے. هو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا وینشئ السحاب الثقال. پہلے یہ بات آ چکی ہے کہ ان آیات میں اللہ پاک کی عظمت اور شان کمالی کو بیان کیا جا رہا ہے. یہ بتایا جا رہا ہے کہ اللہ سے زیادہ عظیم الشان کوئی نہیں ہے, اللہ ہی ہے سب سے بلند و بالا, جیسے کہ اس سے پہلے آیا ہے کہ وہ کبیر المتعال, اللہ کی ذات بہت بڑی ہے. المتعال, اس کی شان بہت اونچی ہے. تو اللہ تعالیٰ کی تعریف, اللہ کی عظمت, اللہ کی شان کمالی, اس کو بیان کیا جا رہا ہے. اس آیت کے اندر بھی یہی کہا جا رہا ہے, هو الذی یریکم البرق خوفا, کہ اللہ ایسا عظیم و شان ہے کہ تم کو بارش کے وقت بجلی چمکتی ہی بھی دکھلاتا ہے. هو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا, کہ وہ تم کو دکھلاتا ہے بجلی. یہ بجلی کب دیکھنے میں آتی ہے؟ بارش سے پہلے عام طور پر یہ بجلی دیکھنے میں آتی ہے. تو بارش کے وقت بجلی دکھلاتا ہے وہ. آپ دیکھتے ہیں کہ اوپر آسمانوں کی طرف سے بجلی ادھر سے ادھر کونتی ہوئی دکھائی دیتی ہے. یریکم البرق خوفا, یہ جو بجلی کونتی ہوئی دکھائی دیتی ہے, اس کو دکھلاتا کون ہے؟ اس کو دکھلانے والا اللہ ہی ہے. اور پھر یہ جو بجلی دیکھتی ہے, اس بجلی سے دو طرح کے خیال لوگوں کے دلوں میں آتے ہیں. ایک تو ڈر والا خیال پیدا ہوتا ہے کہ انسان ڈرتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ بجلی ہم پر گر جائے, کیونکہ بجلی اگر کسی پر گر جاتی ہے تو جہاں گرتی ہے سب کو راگ بنا کر چھوڑ دیتی ہے, سب کو جلا کر خاکستر کر دیتی ہے. تو بجلی جس جگہ گرتی ہے, جہاں گرتی ہے, جس پر گرتی ہے, اس کو بالکل نیست و نابود کر دیتی ہے, ختم کر دیتی ہے. اس لیے لوگ جب بجلی کو کونتا ہوا دیکھتے ہیں تو ایک خیال یہ ہوتا ہے کہ کہیں یہ بجلی گر نہ جائے, تو انسان کو ڈر لگتا ہے, خوف محسوس ہوتا ہے. اور دوسرا خیال یہ بھی ہے کہ اب بارش ہونے والی ہے, تو بارش کی طمع اور بارش کی امید ہوتی ہے. اس لیے کہا گیا هو الذی یریکم البرق خوفا وطمعا,
وہ ایسا عظیم الشان ہے کہ تم کو وہ بجلی چمکتی ہی بھی دکھلاتا ہے، جس سے اس کے گرنے کا ڈر بھی ہوتا ہے اور اس سے بارش کی امید بھی ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ، وہ بادلوں کو، بھاری بھاری بادلوں کو اٹھاتا ہے، دیکھیے سمندر سے مانسون بنا کر وہ بادلوں کو اوپر اٹھاتا ہے، اور پھر ان بادلوں کو اللہ تعالیٰ جہاں چاہتا ہے لے جاتا ہے اور ان کو برساتا ہے، یہ سب کون کرتا ہے؟ یہ اللہ ہی کرتا ہے۔ تو اللہ کی عظمت کو بتایا جا رہا ہے، اللہ ایسا عظیم الشان ہے۔ وَيُنشِئُ السَّحَابَ الثِّقَالَ وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِهِ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِهِ، اور رعد اس کی تعریف کے ساتھ اس کی پاکی بیان کرتا ہے۔ اس رعد سے مراد کیا ہے؟ رعد بادلوں کے آپس میں مل جانے کی بنیاد پر، باہمی ٹکراؤ کی بنیاد پر جو آواز اور گرج ہوتی ہے، عام طور پر اور محاورے میں، عرف میں، اسی کو رعد کہا جاتا ہے۔ تو اگر اس سے مراد وہی رعد ہے، بادلوں کی گھن گرج ہے، اور بادل جو آپس میں مل جاتے ہیں اور ان کے ٹکراؤ سے جو ایک آواز پیدا ہوتی ہے، اگر اس سے مراد وہی آواز ہے، اس راز سے مراد، تو اب مطلب یہ ہوگا کہ وہ جو آواز ہے دراصل وہ بھی اللہ کی تسبیح کے اندر مشغول ہوتی ہے، کیونکہ قرآن کریم کی ایک آیت ہے وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، ہر چیز جو بھی ہے دنیا میں، یہ سب کی سب چیزیں، یہ سب اللہ کی تسبیح کرتی ہیں۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، لیکن تم ان کی تسبیح کو سمجھتے نہیں ہو۔ لیکن حقیقت یہی ہے کہ تسبیحات، یہ جتنی چیزیں ہیں، یہ جتنی اشیاء دنیا کے اندر نظر آ رہی ہیں، یہ سب کی سب چونکہ مخلوق ہیں، اللہ کی بنائی ہوئی ہیں، تو اپنی خالق کی پاکی بیان کرتی ہیں، تسبیح بھی کرتی ہیں، لیکن لوگوں کو، انسانوں کو ان کی تسبیح سمجھ میں نہیں آتی۔ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، تو رعد بھی تو مخلوق ہی ہے، لہذا وہ بھی اللہ کی تسبیح میں مشغول ہوتا ہے۔ تو کہا گیا وَيُسَبِّحُ الرَّعْدُ بِحَمْدِ، یہ جو رعد ہے، یہ جو گرج ہے، یہ جو آواز ہے بادلوں کے ٹکراؤ کی، ٹکرانے سے جو آواز پیدا ہوتی ہے، یہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ وَالْمَلَائِكَةُ مِنْ خِيفَتِ، اور فرشتے بھی سب کے سب اللہ کے خوف سے اس کی تسبیح اور تحمید کے اندر مشغول رہتے ہیں۔ اور رات کی ایک تفسیر یہ بھی کی گئی ہے کہ رات سے مراد وہ فرشتہ ہے جو بارش برسانے پر مسلط اور مامور ہے۔ اللہ نے جس کو یہ انتظام سونپ رکھا ہے کہ وہ بارش برسائے، اللہ کے حکم سے، جہاں اللہ کا حکم ہوتا ہے وہاں پر وہ بارش برساتا ہے، تو اس سے مراد وہ خاص فرشتہ ہے جو بارش برسانے پر مامور ہے، اور اللہ کی طرف سے اس کو حکم دیا جاتا ہے کہ بارش فنا جگہ برسائے، اور اللہ کی طرف سے اس کے ہاتھ میں نظام ہے، بارش کا نظام ہے، تو اس سے مراد وہ فرشتہ ہے۔ تو مطلب یہ ہوگا، یہ جو رعد نامی فرشتہ ہے جو بارش برسانے کے نظام کو اللہ کی طرف سے اپنے ہاتھ میں رکھتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تحمید مشغول رہتا ہے، اور باقی تمام کے تمام فرشتے بھی، والملائکۃ من خیفتی، اللہ کی تسبیح اور تحمید کے اندر مشغول رہتے ہیں۔ وَيُرْسِلُ الصَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ وَهُوَ الشَّدِيدُ الْمِحَالِ، اور وہ زمین کی طرف بجلیاں بھیجتا ہے، اللہ پاک زمین کی طرف بجلیاں بھی بھیجتا ہے، صواعقہ، صاعقۃن کی جمع، جو بجلی گرنے والی ہوتی ہے اس کو صاعقہ کہا جاتا ہے، تو زمین کی طرف بجلیاں بھی بھیجتا ہے وہ، فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ، پھر جس پر چاہے گرا دیتا ہے، اس پر چاہے، یعنی بجلیاں اگر گرتی بھی ہیں تو وہ بھی اللہ ہی کے حکم سے گرتی ہیں، فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ، اور جب وہ ایسا عظیم الشان ہے، اتنا بڑا ہے، اتنی عظمت والا ہے، اتنی قوت والا ہے، اور اللہ کے ہاتھ میں ہی سارے تصرفات ہیں، اور وہی تمام تصرفات کا مالک مختار ہے، قادر مطلق وہی ہے، اور سب سے اونچی شان رکھنے والا وہی ہے، تو پھر بھی یہ لوگ، وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ، اللہ کی توحید کے بارے میں جھگڑ رہے ہیں، ان کو سوچنا چاہیے، وَهُوَ الشَّدِيدُ الْمِحَالِ، کہ اللہ جو ہے وہ بڑا شدید القوہ ہے، کہ جس سے ڈرنا چاہیے، مگر پھر بھی یہ لوگ ڈرتے نہیں، اور اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اس کے ساتھ شریک بھی ٹھہراتے ہیں، اور معبودان باطلہ کی پرستش کرتے ہیں، ان کے سامنے اپنے سر کو جھکاتے ہیں۔
और फिर अगली आयत के अंदर ये बताया जा रहा है कि अल्लाह ताला मुजीबुद्दावात भी है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।